नमस्कार, द वायर में आपका स्वागत है। मैं हूं आरफा खानम शेरवानी। संकट के दिन सिर्फ भारत नहीं पूरी दुनिया में है, लेकिन भारत में जितना घोर संकट है और खासकर जो ज्ञान है, जो जानकारी है, उसको लेकर जितना अभाव है, समस्याओं का एक बड़ा हिस्सा उससे भी जुड़ा हुआ है। और इसीलिए बेहतरीन इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स को हम आपके सामने लेकर आएंगे। आज इस सीरीज की हम शुरुआत कर रहे हैं जिसमें हम चीफ ऑफ इन्फेक्शियस डिजीजेस एट द यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड डॉक्टर फहीम यूनुस से आपकी बातचीत कराएंगे, जो हमारे साथ सीधे मैरीलैंड से जुड़ रहे हैं। उनके साथ कुछ मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे, खासकर इसके मद्देनजर कि दवाइयों का और इलाज का क्या तरीका होना चाहिए। अलग अलग डॉक्टर्स की राय अलग अलग है। इसके अलावा बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो शायद घर पर रहकर अपना इलाज कर सकते थे, लेकिन पैनिक होकर, या मैं कहूँगी ज्यादा चिंता करने की वजह से वो अस्पतालों में दाखिल हो रहे हैं। मास्क कौन से पहने जाएं, ये दूसरी वेव क्यों आई है, ये कितनी खतरनाक होगी, कितने दिनों तक रुकेगी, कितने लोगों की जान इसमें जा सकती है। क्या भारत की सरकार, जो लगातार जिसके लिए एक तरह से आलोचना हो रही है कि जो एक रोल होना चाहिए था, इक़्तिदार सरकार को निभाना चाहिए था, वो नहीं निभा रही है, क्या ये क्रिटिसिज्म ठीक है? क्या हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बड़ा देश यूनाइटेड स्टेट्स या फिर एक छोटा देश इजराइल, जिसने अपने को पूरी तरीके से कोरोना फ्री घोषित कर दिया है, क्या इनसे मुकाबला किया जा सकता है? भारत जैसे देश का, जिसकी आबादी बहुत ज्यादा है, जो उतना विकसित नहीं है जो दूसरे देश हैं। तो बहुत सारे सवाल मैंने तैयार किए हैं डॉक्टर फहीम के लिए। डॉक्टर फहीम हालांकि अमेरिका में रहते हैं और पिछले कई दशक वहीं पर उन्होंने गुजारे हैं, लेकिन अच्छी खबर ये है कि वो लाहौर में पैदा हुए हैं और वो हिंदी उर्दू बोल सकते हैं, और इसलिए हमने आपके लिए उनको तलाश किया है। डॉक्टर फहीम, बहुत बहुत स्वागत है आपका। वेलकम टू द वायर। बहुत शुक्रिया आरिफा। डॉक्टर फहीम, ये बताइए सबसे पहले कि जिस तरह से खुद मैं एक रिसोर्स के तौर पर, अभी मास्क को लेकर बात हो रही थी, मैं सबसे पहले जाके देखने गई कि डॉक्टर फहीम क्या कह रहे हैं इस पर, कि क्या हमें वो क्लॉथ वाला मास्क पहनना चाहिए या नहीं। तो इसका मतलब कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो यूनिवर्सल हैं, चाहे वो जब ये बात हो रही है कि एयरबॉर्न हो सकता है, या फिर इसके अलावा मास्क कौन सा इस्तेमाल किया जाए, या जो इंजेक्शन है उसको लेकर एक तरह से समझ लीजिए कि मार काट है हिंदुस्तान में कि वो रेमडेसिविर नाम का, अगर मैं ठीक से इसको प्रोनाउंस कर रही हूँ, एक इंजेक्शन है जिसको लेकर बहुत ज्यादा अस्पतालों में भी नहीं मिल रहा है, फार्मेसी पे भी नहीं मिल रहा है। तो क्या इंटरनेशनल जो पैरामीटर्स हैं, जो इंटरनेशनल तरीका है इलाज का, वही सब जगह होना है? जी देखिए, ये एक नया वायरस था 14 महीने पहले। आज ये नया वायरस नहीं है। अब 14 महीने में इतनी रिसर्च और तहकीक हो चुकी है कि मेरा ख्याल है तकरीबन 80% चीज़ें इस वायरस के बारे में जो है वो प्रोटोकोलाइज्ड हैं। पूरी दुनिया में वो प्रोटोकॉल्स बन चुके हैं और उनको फॉलो करना चाहिए। जो बाकी, और मैं अंदाजन कह रहा हूँ, जो बाकी 20% के करीब चीज़ें, उनमें चीज़ें तब्दील हो रही हैं और उनके अंदर हमें अपना माइंड ओपन रखना चाहिए, क्योंकि आज एक चीज़ है, कल तहकीक कुछ और कह देगी। जहाँ तक मास्क का ताल्लुक है, अगर हमारे पास रिसोर्सेज की कमी ना होती तो पहले दिन से शायद मैं यही कह रहा होता कि N95 मास्क पहनिए या KN95, क्योंकि बेहतरीन प्रोटेक्शन होनी चाहिए। लेकिन रियलिटी हमारी पिछले मार्च में ये थी कि हमारे पास अमेरिका में या इंडिया में किसी भी मुल्क में PPE, जिसको हम पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट कहते हैं, वो नहीं था। गाउन्स, मास्क, गॉगल्स, वेंटिलेटर्स, इन चीज़ों की कमी थी। तो हमें ये करना हुआ कि जो N95 मास्क हैं वो डॉक्टर्स और नर्सेज और जो फ्रंटलाइन स्टाफ है उनके लिए छोड़ दिए जाएं और आम लोग क्लॉथ मास्क यूज कर लें। अब जबकि वेरिएंट्स आ गए हैं जो हमें पता है कि ज्यादा तेजी से फैलते हैं, तो अगर कोरोना ने अपनी गेम बढ़ा दी है तो हमें भी तो अपनी गेम बढ़ानी होगी ना। उसका बेस्ट तरीका यह है कि हम भी अपना मास्क जिस भी स्टेज पे था उससे बेहतर कर लें। अगर आप N95 या KN95 इस्तेमाल कर सकते हैं तो सबसे अच्छा वो है। अगर वो नहीं कर सकते तो जो सर्जिकल मास्क मिलता है नीले रंग का, वो ले लीजिए। और अगर वो भी नहीं कर सकते तो फिर बेशक क्लॉथ मास्क ले लीजिए। एक चीज मैं जरूर लोगों को बताना चाहूंगा कि मुझे पता है कि N95 और KN95 महंगे मास्क हैं। आपको इनको एक दफा इस्तेमाल करके फेंकने की जरूरत नहीं है। आप 2 मास्क ले लीजिए, एक दिन एक इस्तेमाल कीजिए, दूसरे को रख दीजिए पेपर बैग में, और फिर बदल बदल के उनको आप जितने हफ्ते चाहे इस्तेमाल कर सकते हैं, जब तक वो मास्क टूटता नहीं, खराब नहीं होता, गीला नहीं होता। हमारे अस्पतालों में लोगों ने इन मास्क को 2-2, 3-3 हफ्ते इस्तेमाल किया। तो ये मेरा ख्याल है एक आसान सी चीज है जो आप कर सकते हैं अपने आप को बचाने। लेकिन ये बताइए कि जो मास्क को लेकर शुरू से ही भारत में भी इसको लेकर एक चर्चा है कि
کتنا سرکشت ہے, کتنا سیف ہے ماسک کی, مطلب آپ کو کتنی سیفٹی دے سکتا ہے؟ کیا وہ 40% ہے, 60% ہے, 80% ہے, یا واقعی صرف ماسک پہن لینے سے آپ پوری طرح سیف ہو جائیں گے؟ کوئی بھی ایک چیز اپنے اندر پوری سیفٹی نہیں رکھتی. آپ دیکھیے لوگ کیا کرتے ہیں, اپنے گھر کا کنڈی بھی بند کرتے ہیں, تالا بھی لگاتے ہیں, سرویلنس کیمرہ بھی لگاتے ہیں, چوکیدار بھی رکھتے ہیں, رائٹ؟ آپ ملٹیپل لیئرز آف سیفٹی ہوتی ہے نا. تو ماسک ایک لیئر آف سیفٹی ہے, ویکسین ایک اور لیئر آف سیفٹی ہے, اور پھر آپ کا بیہیویئر. اگر میں ماسک پہن کے 100 لوگوں کی شادی کے فنکشن میں چلا جاتا ہوں تو اب دو چیزیں کلیش کر رہی ہیں نا. اب ایک طرح سے میں اس سے بچ نہیں سکوں گا. تو بیسٹ یہ ہے کہ اگر آپ ماسک پہنے اور آپ بڑے پرٹیکولرلی انڈور ہجوم سے بچیں, جو انڈور اندرون جب گھر میں یا جو شادی وغیرہ کے ہالز ہوتے ہیں ان کے اندر اگر آپ جائیں گے زیادہ لوگوں کے ساتھ تو آپ کا زیادہ رسک ہوگا. ماسک کی ایفیکیسی کو دیکھنے کا ایک اور طریقہ ہے, جو ڈاکٹرز اور نرسز ہیں جو ہر وقت کووڈ کے مریض دیکھ رہے ہیں, میں سارا وقت کووڈ کے وارڈز میں ہوتا ہوں, ڈاکٹرز اور نرسز یہی ماسک پہنتے ہیں. ان میں سے 90% کے قریب پوری دنیا میں, جہاں تک میری تحقیق ہے, ان کو کووڈ نہیں ہوا. تو ماسک افیکٹو ہے تو نہیں ہوا نا, وہ تو سب سے ہائیسٹ رسک پہ ہیں. جی. تو اگر آپ یہ ماسک پہنیں اور اپنے آپ کو ہجوم سے بچائیں تو آپ کا پروٹیکشن 90, 95, 99% کے قریب ہونی چاہیے. بہت خوشی کی بات ہے یہ, اور ظاہر ہے آپ ہی کہہ رہے ہیں کہ صرف اتنی اگر 2 چیزیں کر لی جائیں تو بڑی تعداد لوگ بچ سکتے ہیں علاج سے, بیماری سے, اسپتال جانے سے. لیکن اس سے پہلے کہ میں فائنل ڈیٹیلز پر آؤں اور آپ سے ایک ایک کر کے سوال پوچھوں, میں جو سوال کی شروعات آپ سے کرنا چاہتی تھی وہ اس سیکنڈ ویو کو لے کے کرنا چاہتی تھی کہ ہمیں سمجھنے میں بھی وقت لگا کہ ہمارے یہاں سیکنڈ ویو آ سکتی ہے. ہم سب حیران ہو گئے جب سیکنڈ ویو آ گئی. مطلب آپ یقین جانیے, میں ایک جرنلسٹ کے طور پر میں تمام جگہ میں ٹریول کر رہی تھی, الیکشن کور کر رہی تھی, جو بڑے بڑے انسیڈنٹ ہوتے ہیں ایک جرنلسٹ کے طور پہ وہ میں کور کرنے جا رہی تھی. اب میں پھر سے پچھلے 10 دن میں اپنے گھر سے باہر پارک تک بھی باہر ٹہلنے نہیں گئی ہوں. تو کہاں تو میں الگ الگ اسٹیٹس میں, ویسٹ بنگال, کیرلا, بہار اور مدھیہ پردیش, الگ الگ جگہوں پہ میں ٹریول کر رہی تھی کیونکہ لگتا تھا کہ کورونا جو ہے مور اور لیس چلا گیا ہے. ماسک کا استعمال میں نے کیا اور اس کے بعد میں ہر جگہ ٹریول کر رہی تھی. لیکن اچانک اس سیکنڈ ویو نے, آپ یقین جانیے, مجھے بھی نروس کر دیا ہے کہ کیا سیف ہے, کیا سیف نہیں ہے. کیا یہ سیکنڈ ویو آنی ہی تھی؟ کیا ہم نے بے خودی میں سارے دن گزار دیے؟ یہ سیکنڈ ویو پہلے سے زیادہ تباہناک کیوں ہے؟ اتنے لوگ کیوں مر رہے ہیں؟ دیکھیں دونوں باتیں ہیں. ایک تو ہماری بھی سستی ہے, آپ سستی کہہ لیں یا تھکن کہہ لیں, شاید لوگ تھک گئے ہیں. اب 12-14 مہینے اپنی کسی طرح سے اپنی لائف کو ریسٹرکٹ کیا انہوں نے. اور جہاں تک ہمارا خیال ہے کہ جو B117 اسٹرین UK سے نکلا ہے, اس کا ویریئنٹ, وہ 30 سے 50% زیادہ تیزی سے پھیلتا ہے. اور اب جو انڈیا میں آپ کا B1617 اسٹرین آیا ہے, جس کے بارے میں ابھی تحقیق ہو رہی ہے, یہ بہت زیادہ پاسبل ہے کہ یہ جو اسٹرینز ہیں یہ زیادہ تیزی سے پھیلتے ہیں. اور ہم نے اپنی ڈیفنس, جو ہماری احتیاط تھی, ہم نے اس کو اس کے مطابق نہیں بڑھایا. تو انڈیا پاکستان میں بہت سارے کرکٹ جیتے ہوئے میچ ہم نے ہارے ہیں. اگر ہم مڑ کے دیکھیں تو کیا ہوتا ہے کہ ہم میچ ختم ہونے سے پہلے ہم جیت گئے, ہم نعرے لگانے شروع کر دیتے ہیں. اتنے میں ایک نیا بالر آتا ہے اور 3 بندے ہمارے آؤٹ ہو جاتے ہیں ایک اوور میں. کچھ اسی طرح کی بات ہوئی ہے یہاں پہ. ہم نے یہ سمجھنا شروع کر دیا کہ اب تو کورونا ختم ہو گیا ہے, ہم جیت گئے ہیں, نمبرز نیچے چلے گئے ہیں, لیکن ایک نیا اسٹرین آیا ہے, ہمیں اب اس کا مقابلہ کرنا ہے. اور میرا خیال ہے کہ کچھ اور ہفتوں مہینوں کی بات ہے, یہ کنٹرول ہو جائے گا. آپ کو لگتا ہے یہ کنٹرول ہو جائے گا؟ اب میں ایک ٹرکی سوال ہے, مجھے نہیں معلوم آپ کتنا جواب دینا پسند کریں گے, کہ جو ہماری سرکاریں ہیں ان کا جو کردار ہے, جو گورنمنٹس کا رول ہے, اگر آپ یونائیٹڈ اسٹیٹس میں رہتے ہیں, آپ پاکستان کو بھی بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں, یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ اسرائیل کو نہ جانتے ہوں, اور انڈیا میں آپ کو لے کر اور آپ جو کہتے ہیں اس کو لے کر کافی انٹرسٹ ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ بھی انڈیا میں انٹرسٹ لیتے ہوں گے, کیونکہ انڈینز آپ میں, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں, آپ کس طرح سے ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, اس میں کافی انٹرسٹڈ ہے. تو میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ اگر سرکاروں کا رویہ دیکھیں, یہاں میں خود دی وائر پر لگاتار تنقید کرتی رہی ہوں, آلوچنا کرتی ہوں کہ سرکار جو رویہ انہیں اپنانا چاہیے تھا وہ نہیں اپنایا, اور بڑا جو پارٹ ہے ہماری پرابلم کا وہ گورنمنٹ ہے. کیا اس بات سے اگری کرتے ہیں؟ جی دیکھیے, پہلی بات, میرا تو اٹیچمنٹ ہے انسانیت کے ساتھ. میری نظر میں تو یہ چیز ہے جو اس پینڈیمک نے ہمیں سکھائی ہے
کہ ہم کہیں بھی رہتے ہیں، یہ وائرس کوئی تفریق نہیں کرتا، ہمیں بھی کوئی تفریق نہیں کرنی چاہیے. اسرائیل کا کوئی مقابلہ نہیں ہے ان ملکوں کے ساتھ. وہ ایک بہت چھوٹا ملک ہے، ان کا ایک بہت ڈفرینٹ کلچر ہے، ان کا ایک بہت ڈفرینٹ کنٹرول میکنزم ہے، ان کے ریسورسز بہت ڈفرینٹ ہیں. سب سے پہلے تو آئیے جہاں میں رہتا ہوں، امریکہ میں ہم سے زیادہ ریسورسز کسی کے پاس نہیں تھے، اور ہم سے زیادہ بری کووڈ کی مینجمنٹ کسی نے نہیں کی. تو سب سے پہلے تو گلٹی ایز چارجڈ. میرا خیال ہے شروع ہمیں یہاں سے کرنا چاہیے، اپنے گھر سے مجھے شروع کرنا چاہیے. جہاں تک اور بہت سارے جو امریکہ کے ایشوز ہیں، مجھے لگتا ہے کسی حد تک وہی انڈیا کے بھی ایشوز ہیں. اب یہاں چیز تھوڑی ڈیفیکلٹ ہو جاتی ہے، کئی لوگوں کو پسند نہیں آتا، لیکن جو میرا سچ ہے وہ میں بولوں گا احترام کے ساتھ. آپ کا سچ ہے آپ بولیے. میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ ہم نے وائرس کو پولیٹیسائز کر دیا ہے، اور جب آپ ایک وائرس کو پولیٹیسائز کریں تو وائرس کے تو کوئی جذبات نہیں ہے، اس کو تو کچھ پتہ نہیں چل رہا، وہ تو آپ کا نقصان کرتا جائے گا. امریکہ میں بھی یہی ہوا. دیکھیں اس میں وسائل اپنی جگہ ہیں، ہم کتنی ویکسین بنائیں، ہم کتنے ٹیسٹ دیں، وہ ایک جگہ ہے. لیکن جو سب کا اختیار تھا اور جو نہیں کیا ہم نے، وہ ہے گڈ پبلک کمیونیکیشن، جو اس وقت آپ کر رہی ہیں، جو آپ کے بہت سارے چینلز نے کیا ہے. اگر حکومت اس کو اسٹرانگلی شروع میں چلے، اور ود آل ڈیو ریسپیکٹ، ایک ڈاکٹر کا کوئی کام نہیں ہے کہ وہ پالیٹکس میں بات کرے، اسی لیے میں ہیزیٹنٹ ہوں یہ بات کہنے میں. لیکن ایک پالیٹیشین کا کوئی کام نہیں ہے کہ وہ میڈیسن کی بات کرے. ہمیں ڈیفرنس ٹو ایکسپرٹیز سے کام لینا چاہیے تھا. آج بھی وہ وقت ہے. آپ کے بہت سارے لیڈنگ ڈاکٹرز ہیں انڈیا میں بھی اور دنیا میں پورے، اور انڈیا کے پاس تو کوئی کمی نہیں ہے اچھے ڈاکٹرز کی. آپ کو اپنے بیسٹ ڈاکٹرز پک کریں اور روزانہ 1 گھنٹہ اس طرح کا پروگرام کریں تاکہ پورا ملک آپ کا ایک جگہ اکٹھا ہو جائے میسج کے اوپر. یہ نہیں کیا گیا. اور یہ کوئی مشکل، یہ ایسی چیز نہیں، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمارے پاس پیسے نہیں تھے، ہمارے پاس. اس کے لیے پولیٹیکل ول چاہیے، اس کے لیے ایک بالکل سنسیئر مخلص دل چاہیے کہ ہم نے اپنے لوگوں کا خیال کرنا ہے، ہم نے پالیٹکس نہیں کرنی. اور اس کے بعد جو ڈاکٹرز، اگر ڈاکٹرز کہیں کہ فلاں گیدرنگ بند کر دو تو بند کر دو. اگر ڈاکٹر کہیں کہ مذہبی گیدرنگ بند کر دو تو بند کر دو. اگر وہ کہیں پولیٹیکل ریلی بند کر دو تو کر دو. یہ ہے چیز جو نہ امریکہ نے کی، اور میں وہاں رہتا نہیں، آپ لوگ بہتر سمجھتے ہوں گے، لیکن آپ کو یہ سوال پوچھنا ہے کہ کیا انڈیا نے کی یا نہیں کی. بالکل، بہت بہترین آپ نے بات کی کہ ڈاکٹرز کو سیاست نہیں کرنا چاہیے، اور سیاستدانوں کو جو ہے وہ ڈاکٹری ہاتھ میں اپنانا چاہیے کہ وہ یہ طے کریں گے کہ کیا ہونا چاہیے. سب کا اپنا ایک اسپیسیفک فیلڈ ہے، اور شاید انہیں پہ چھوڑ دینا ٹھیک ہے. اگلی بہت بڑا، بہت ہی سینسیٹیو سبجیکٹ ہے، وہ ہے لاک ڈاؤنز، کرفیو یا کنٹینمنٹ زون بنانا. انڈیا میں اس کو لے کر آپ جانتے ہیں غریب ملک ہے، ہم کتنا بھی کہہ لیں کہ ہم سپر پاور ہیں، ہم جانتے ہیں کہ ہمارا ایک بڑا طبقہ غریبی کی جو لائن ہے، جو پاورٹی لائن ہے، اس کے نیچے رہتا ہے. اور پچھلے سال ہم نے دیکھا، پھر آج اس بار بھی جیسے میں آپ سے بات کر رہی ہوں، ہزاروں لوگ اپنے گاؤں کی طرف بڑھ رہے ہیں آگے. کیونکہ میں جہاں سے بیٹھی ہوئی ہوں دہلی میں، یہاں پر بھی اب کرفیو کے دوران میں آپ سے بات چیت کر رہی ہوں، 1 ہفتے کا، اگلے منڈے تک یہاں پہ کرفیو لگا ہوا ہے. لیکن مزدور کو پتا ہے کہ اگر وہ روز نہیں کمائے گا تو روز کیا کھائے گا. اور لوگوں کا جو ایکسوڈس ہے وہ شروع ہو گیا ہے، مائگریشن، پھر ریورس مائگریشن شروع ہو گیا ہے کہ گاؤں دیہات سے جو لوگ دلی کام کے لیے آتے تھے وہ واپس جا رہے ہیں. اس کو لے کر بھی کیا کوئی ایک کلیئر تھاٹ پروسیس، ایک کلیئر کوئی ہمارے پاس پلان ہے کہ کیا لاک ڈاؤنز لگنے چاہیے، کیا کرفیوز لگنے چاہیے، یا پھر کنٹینمنٹ زون بنا کے الگ الگ ضلعوں کو جو ڈسٹرکٹ وائز ہے ان کو ٹارگٹ کرنا چاہیے؟ جی، اگین لاک ڈاؤن ایک ایسا سوال ہے جو کہ ایک بہت کمپلیکیٹڈ ایشو ہے. یہ اسپیس پروگرام کی طرح ہے. جب آپ اسپیس میں کسی سیارے کو بھیجتے ہیں یا کسی خلا باز کو بھیجتے ہیں تو وہ ایک آدمی کا کام نہیں ہوتا، اس کے پیچھے ایک مشین کام کر رہی ہوتی ہے. لاک اس میں کچھ کمپوننٹس ہیں. گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹیوز ہونے چاہیے، میڈیکل ریپرزینٹیٹیوز ہونے چاہیے، اکانومی کے ریپرزینٹیٹیوز ہونے چاہیے، آپ کے پالیسی میکرز ہونے چاہیے، اور آپ کے مینجمنٹ کے لوگ ہونے چاہیے. یہ 5 یا 6 اسپیشلسٹس کو بیٹھ کے یہ ڈسیشن کرنا ہے. میں اس میں اپنے آپ کو ایک کمپوننٹ سمجھتا ہوں اس ٹیم کا. میں اس پہ فائنل، وہی جو میں نے 2 منٹ پہلے بات یہی کی تھی کہ ہمیں اپنے دائرے میں رہنا چاہیے. میں ایک چیز ٹویٹر پہ بہت کوشش کرتا ہوں کہ جو مجھے پتا ہے اس پہ میں رائے دیتا ہوں. اگر میں نے کوئی بات نہیں، کئی لوگ میرے سے سوال پوچھتے ہیں میں ان کا جواب نہیں دیتا، اس لیے کہ اس کے اوپر کوئی حتمی رائے ہے نہیں. تو میں ان چیزوں پہ اپنا منہ نہیں کھولتا
کہ جہاں مجھے پتا ہے کہ میں ایکسپرٹ نہیں ہوں. لاک ڈاؤنس ایک بہت کمپلیکیٹڈ میٹر ہے، لیکن میری یہ ضرور، کیونکہ یوں ہی دنیا میں یہ کام ہوتا ہے، میں اپنے ہسپتال میں مینج کرتا ہوں ان چیزوں کو، اکیلا نہیں کرتا. میرے ساتھ یہ سارے اسپیشلسٹس ہوتے ہیں. ہم نے ایک کمانڈ سینٹر بنایا ہے، ایک ٹیم ہے، ہر کوئی اپنے ایریا کو مینج کرتا ہے. تو ایم شیور انڈیا میں اس طرح کا سسٹم ہوگا ٹاپ کے اوپر. ایم پریٹی شیور کہ انہوں نے ایک ٹیم بنائی ہوگی، لیکن ان کا یہ ڈیسیشن ہے. ان کے پاس کیا ڈیٹا پوائنٹس ہیں، ان کی کیا ریالٹیز ہیں، وہ میں نہیں جانتا. اور ٹپیکلی انسان کو اچھا سوچنا چاہیے. ایم شیور وہ جو بھی کر رہے ہیں اپنی طرف سے اچھا کر رہے ہوں گے، لیکن یہ ضرور ہے کہ اب 14 مہینے کے بعد بہت ساری سائنس ڈیولپ ہو چکی ہے اور بیسٹ پریکٹسز کو فالو کرنا چاہیے. جی ہاں، یعنی صاف طور پہ ایک اچھا ڈاکٹر سیاست میں نہیں پڑھنا چاہتا، اس لیے سیاسی سوال، کیونکہ اس میں ظاہر ہے سیاست انوالو ہے. یہ ایک بہت ہی پولیٹیکلی سینسیٹیو سوال ہے، اور میں جانتی ہوں کہ سرکاروں کے لیے بھی بہت مشکل ہے اس بات کو سمجھنا کہ لاک ڈاؤن ان کے لیے پولیٹیکلی بہت خطرناک ہو سکتا ہے، نقصان دہ ہو سکتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ اگر سائنس کے حساب سے دیکھا جائے یا میڈیسن کے حساب سے دیکھا جائے تو فائدہ مند ہو. میں آتی ہوں اب علاج پر. علاج کو لے کر بھی الگ الگ طرح کی رائے ہے. جرنلسٹ کا ایک واٹس ایپ گروپ ہے جس میں ہم تمام دوست لوگ جڑے ہوئے ہیں، اور آپ یقین جانیے، مطلب یہ حیرانی کی بھی بات ہے کہ کوئی ایسا جرنلسٹ نہیں بچا ہے ابھی تک ان میں سے جن میں سے یعنی 80% وہ لوگ جو کہ اس گروپ پہ بات کر رہے ہیں، اور کئی سال سے ہم اس گروپ پر ہیں، اپنے پولیٹیکل جو خیالات ہیں ان کی تبادلی ہم لوگ کرتے ہیں اور ایکسچینج کرتے ہیں. اس کے علاوہ تو یہ سمجھیں آپ، اس میں بھی اس کو لے کر ایک طرح سے جھگڑا ہو رہا ہے کہ ڈاکٹرز جو الگ الگ ہیں وہ الگ الگ رائے دے رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے آپ جا کے اسپتال میں فوراً داخل ہو جائیے، دوسرا کہتا ہے کہ نہیں آپ گھر پہ رہ کے علاج کریے. تو سب سے پہلے کہ میں آؤں کہ ٹریٹمنٹ کیا ہونا چاہیے، میں آپ سے سوال یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کب وہ ریڈ بٹن ہے جس کو دبانا ہوگا، کب ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہمیں ٹیسٹ کے لیے جانا ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیتی ہوں کہ میں ابھی جب آپ سے بات کر رہی ہوں تو صبح صبح میری ہاؤس میٹ، اس نے اپنا دروازہ بند کیا ہوا ہے، اس نے کہا کہ باجی مجھے رات سے بخار آ رہا ہے، میں کمرے سے باہر نہیں نکلوں گی. تو اب میں بھی یہ سوچ رہی ہوں کہ کیا میں انتظار کروں کہ پہلے 3 دن اس کا بخار جاری رہے پھر اس کو ٹیسٹ کراؤں. تو مطلب مجھے بھی یہ معلوم نہیں ہے، حالانکہ میرا کام یہ ہے کہ میں کووڈ پہ پڑھتی رہوں، لوگوں کو انفارم کرنا، لیکن یہ جو کنفیوژن ہے کہ کب ہمیں ٹیسٹ کرانا چاہیے، کب دوائیوں کی شروعات کرنی چاہیے، اور کب ہمیں اسپتال میں داخل ہونے کے لیے ارادہ بنانا چاہیے. جی، سب سے پہلے تو آپ کی میٹ کو فوراً ٹیسٹ کرانا چاہیے، کیونکہ جب کسی کو بھی سمٹمز ہوں تو انتظار نہیں کرنا چاہیے، رائٹ اوے ٹیسٹ کرائیں تاکہ ایک اس کا علاج ٹھیک ہو سکے، دوسرے باقی لوگ بچ سکیں. جہاں تک ڈاکٹرز کی ڈفرینٹ رائے کا تعلق ہے، اب اگین سب ڈاکٹرز بھی برابر نہیں ہوتے، اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں ٹھیک ہوں. میں ہمیشہ جب اگر کوئی میڈیکل بات کرتا ہوں، میں کوشش کرتا ہوں کہ کوئی لنک اس کے ساتھ ڈال دوں اپنی ٹویٹ میں، تاکہ لوگ یہ دیکھ سکیں کہ یہ میری رائے نہیں ہے. دیکھیے، میڈیسن ایک سائنس ہے، اس کا ایک ایویڈنس ہے. جیسے فزکس میں اگر نیوٹن کا کوئی لا ہے تو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ چونکہ میں بہت بڑا فزسسٹ ہوں، میری تھیوری کے مطابق تو نیوٹن کے لا کے علاوہ میں چلوں گا. آپ نہیں چل سکتے، کیونکہ وہ ایک لا ہے. فزکس جو بنے گی، ایکشن اینڈ ری ایکشن، وہ اسی لا کے ساتھ اب چلے گی. اسی طرح میڈیسن میں ایک ایویڈنس ہوتا ہے. کچھ سٹڈیز چھپتی ہیں جو ہزاروں، کئی دفعہ لاکھوں لوگوں کے اوپر وہ تحقیق ہوئی ہوتی ہے. میں جتنا مرضی تجربہ ہو میرے پاس، میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ نہیں میرے مریضوں میں تو کچھ اور ٹھیک ہے تو میں تو اپنی مرضی آپ نہیں کر سکتے. جو ماڈرن میڈیسن ہے اس میں ہمیں ایویڈنس کے ساتھ چلنا ہے. اس میں اینیکڈوٹ اور تجربے کی رسپیکٹ ہے، لیکن تجربے کی جو ویلیو ہے وہ ایویڈنس سے زیادہ نہیں. تو جہاں تک آپ کا اگلا کوشچن ہے، میں جو بھی بات کوشش کرتا ہوں کروں وہ ایویڈنس بیکڈ ہو. CDC وہ کہہ رہی ہے، WHO وہ کہہ رہا ہے، دنیا کے سب بڑے ہسپتالوں میں وہ ہو رہا ہے. اگر کوئی میں اپنی بات کروں تو میرا خیال ہے لوگوں کو مجھے چیلنج کرنا چاہیے، کیونکہ ایسے میڈیسن نہیں ہوتی. جہاں تک اب آپ کا سوال ہے، میرا خیال ہے جو لوگ، بہت سارے لوگ اپنا علاج گھر میں کر سکتے ہیں. اس کی اسپیسیفک کچھ چیزیں ہیں. اگر آپ کی عمر 60 سال سے کم ہے، اگر آپ کی آکسیجن 94% سے زیادہ ہے، اور اگر آپ کو شوگر، بلڈ پریشر، کینسر، ڈائیالسس یا امیونٹی کو کم کرنے والی دوائیاں آپ نہیں لے رہے، تو 99% چانس ہے کہ آپ گھر میں ٹھیک ہو جائیں گے، اور آپ کو کوئی فینسی دوائی کی ضرورت نہیں. آپ وہی پیراسیٹامول یا بروفن کھا لیجئے جو آپ ہمیشہ اپنے کھانسی بخار کے لیے لیتے ہیں، اور 10 سے 14 دن میں آپ ٹھیک ہو جائیں گے. اس کی وجہ کیا ہے کہ تحقیق یہ بتاتی ہے کہ 95% کووڈ سے ہونے والی اموات 60 سال سے زیادہ لوگوں کی عمر میں ہوتی ہیں. یہ ایک بہت امپورٹنٹ اسٹیٹسٹک ہے.
95% of all COVID deaths यूरोप में, अमेरिका में they were over the age of 50, क्योंकि यहाँ मोटापा बहुत ज्यादा है. तो अगर आपका मोटापा नहीं है और वो बाकी बीमारियां नहीं हैं और आपकी उम्र 50-60 साल से कम है, chances are you're gonna be fine. और ये वो चीज़ है जो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैं हमेशा से ये कहता हूँ कि हमें पैनिक मोड में नहीं जाना. देखिए, इस तरफ एक एक्सट्रीम पे पैनिक है, दूसरी एक्सट्रीम पे बिल्कुल डिनायल, कि जहाँ लोग कहते हैं ये तो सब कंस्पिरेसी थ्योरी है, ये तो ऐसे ही बना दिया इन्होंने, ये तो फ्लू की तरह है. हमें इन दो एक्सट्रीम्स की निस्बत बिल्कुल दरमियान में रहना है, जो एक प्रिपेयर्डनेस, जो एक एहतियात की बात है. जैसे आप सीट बेल्ट लगाते हैं और ड्राइव करते हैं, उसके बाद आप कहते हैं ठीक है, अब जो रिस्क है मैं उसको डील कर लूंगा, लेकिन मैंने अपना काम कर लिया, सीट बेल्ट लगा दी. और इस पैंडेमिक में मैं साल हो गया मुझे ये कहते हुए कि जो मास्क है आपका, वो आपकी सीट बेल्ट है. अब मास्क पहनिए, फिर आप जब गाड़ी चलाते हैं तो आप डिस्टेंस रखते हैं अगली गाड़ी से. अगर आप उसके ऊपर चढ़ के चलाएंगे तो आपका एक्सीडेंट होगा. तो जो सोशल डिस्टेंसिंग है ये उसी तरह है. अगर आप उसी तरह से लोगों के साथ अपना थोड़ा सा डिस्टेंस रख लें, हाथ मत मिलाएं, गले मत मिलें, लंबी लंबी पार्टीज में मत जाएं, और अगर आप मास्क पहन रहे हैं, चांसेस आर कि आप सेफ ड्राइविंग की तरह 6 महीने साल इसमें से गुजर जाएंगे जब ये पैंडेमिक खत्म हो जाएगी. जी, लेकिन डॉक्टर साहब यहाँ पर हिंदुस्तान में ये दूसरी जो वेव है उसमें यंग लोग, जो जवान लोग हैं, उनकी भी मौतें ज्यादा हो रही हैं. 15 से 35 साल के लोगों को हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत पड़ रही है और वो भी मर रहे हैं. बच्चों को भी इतनी परेशानी हो रही है क्योंकि उनको तो आइसोलेट करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है और उनको भी इस तरह के सिम्टम्स खतरनाक हो रहे हैं. बच्चों तक की मौतें हो रही हैं. तो ये क्या ये पहली वेव से जो पहला स्ट्रेन था उससे अलग है ये स्ट्रेन? इसलिए क्या वो थ्योरी कि अगर आप ज्यादा उम्र के हैं, 60 साल से ऊपर, अभी तक हम 1 साल तक ये सुन रहे थे कि बुजुर्गों को बचा लीजिए, जो बीमार लोग हैं उनको बचा लीजिए, जो कोमॉर्बिडिटी जिन लोगों को है उनको बचा लीजिए, लेकिन अब यंग लोगों को भी घेर रहा है ये वायरस. ये आपकी बात ठीक है, और मेरा बिल्कुल ये मकसद नहीं है कि यंग लोग एहतियात ना करें, लेकिन अब ये वो चीज है जिसके बारे में अभी हमें मजीद तहकीक की जरूरत है, क्योंकि दिस इज एग्जैक्टली व्हाट आई मीन बाय एनेक्डोट्स. ये एक इक्का दुक्का वाकयात हैं, या बेशक सैकड़ों की तादाद में हो, लेकिन वाकयात हैं. इनके ऊपर अभी प्रॉपर स्टैटिस्टिकल स्टडी शाया नहीं हुई, या कम से कम मैंने नहीं पढ़ी. जब वो पूरी स्टडी आएगी फिर आपको बिग पिक्चर का प्रॉपरली पता चलता है कि क्या ये नया स्ट्रेन है जो कम उम्र के लोगों को अटैक कर रहा है, क्या ये स्ट्रेन पहले से ज्यादा विरुलेंट हो गया है, या क्या जो यंग लोग फौत हो रहे हैं क्या उनमें मोटापे की तादाद ज्यादा है, उनमें से डायबिटिक कितने थे, कितनों को ब्लड प्रेशर था. कोई ना कोई फैक्टर्स निकल आएंगे. अभी बहुत सारे अनआंसर्ड क्वेश्चंस हैं. इसलिए मैं ये बार बार अर्ज करता हूँ कि लोगों को ये हमें सोचना चाहिए कि जब तक पूरी तहकीक ना आ जाए अपनी पूरी राय कायम ना कीजिए, थोड़ा सा अपना माइंड ओपन रखिए. बिकॉज मेरे साथ तो कम से कम बहुत दफा हुआ है ये कि मैंने एक राय कायम की और फिर जब स्टडी आई तो मुझे लगा कि नहीं, मेरी राय सिर्फ 15 मरीजों पे मुश्तमिल थी, ये स्टडी 15,000 मरीजों को स्टडी करके आई है. जैसे प्लाज्मा की मैं आपको बात बता देता हूँ. शुरू में हमारा ख्याल था कि प्लाज्मा बहुत इफेक्टिव है, मैंने भी इस्तेमाल किया अपने मरीजों पे, लेकिन जब स्टडी के बाद स्टडी आई और हजारों की तादाद में हमें पता चला कि प्लाज्मा का इफेक्ट नहीं है, तो हमने छोड़ दिया उसको इस्तेमाल करना. दिस इज व्हाट आई मीन. थोड़ा सा ओपन माइंड रखें कि मैं गलत हो सकता हूँ, कोई भी बंदा गलत हो सकता है, और तहकीक के साथ चलते रहें. तो अभी थोड़ा सा और वेट करना चाहिए इससे पहले कि हम कहें कि क्या वजह है. हो सकता है कि नया स्ट्रेन हो जो अब नए यंगर लोगों को इफेक्ट कर रहा है, इसलिए मास्क को प्रॉपर यूज करना ज्यादा जरूरी हो गया. आपने प्लाज्मा का जिक्र किया और मैं इसी सवाल पे आने वाली थी कि जो अलग अलग लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है और जिसको लेकर ये जो उलझन है, जो मैं आपको बता रही थी कि जर्नलिस्ट के बीच में भी कौन सा डॉक्टर क्या कहता है किस वक्त पे, क्योंकि डॉक्टर्स भी पैनिक हो जाते हैं, वो भी इंसान हैं और इसके अलावा इतना अंडर प्रेशर काम कर रहे हैं. हो सकता है हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत हो लेकिन बेड नहीं मिल रहा है हॉस्पिटल में या फैसिलिटीज नहीं है, तो वो कहते हैं कि कुछ और इंतजार कीजिए और थोड़ी देर और घर रह लीजिए. कभी कभी ये भी खतरनाक हो जाता है कि आप घर शायद 2 घंटे पहले आपको अस्पताल निकल जाना चाहिए था और ऑक्सीजन अचानक ड्रॉप हो गई है. हिंदुस्तान जैसे मुल्क में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि हमारी गवर्नमेंट्स को और हमारे सिटीजन्स को साइंटिफिक टेम्परामेंट अपनाना चाहिए, लेकिन शायद जो बड़ी तादाद है इंडियन सिटीजन्स की वो साइंटिफिकली नहीं सोचती है, रैशनली भी नहीं सोचती है. तो ये सबसे बड़ी मुश्किल है एक ऐसे वक्त में जो आपने जिसका जिक्र किया, नीम हकीमी का या क्वेकरी का जो जिक्र किया, कैसे वक्त में जिसमें कि सिर्फ साइंस ही हमारा एक अकेली गाइडिंग लाइट हो सकती है, ऐसे में लोगों का अनसाइंटिफिक टेम्परामेंट. 3 चीजें मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि एक तो रेमडेसिविर इंजेक्शन, उसको लेकर एक बहस है इंडिया में कि एक तरफ उसको लेकर इतनी मारकाट है कि कहाँ मिल जाएगा, 5,000 का मिलेगा या 40,000 का भी मैं ले लूंगी.
दूसरी तरफ इसको लेकर ये भी बात है कि ये इफेक्टिव नहीं है, इस इंजेक्शन का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। प्लाज्मा ट्रीटमेंट को लेकर भी अभी भी लगातार आप देखेंगे ट्विटर पे तो बहुत सारे लोग ट्वीट कर रहे हैं कि प्लाज्मा डोनेट कीजिए, प्लाज्मा, यानी कि कुछ डॉक्टर्स अभी भी प्लाज्मा का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगला सवाल आता है कि स्टेरॉइड्स को लेकर के स्टेरॉइड्स क्या खतरनाक हो सकते हैं, क्या आपकी बीमारी से भी ज्यादा आपको स्टेरॉइड्स बीमार बना सकते हैं, और एंटीबायोटिक्स। ये 4 चीजें हो गई, रेमडेसिविर, प्लाज्मा ट्रीटमेंट, स्टेरॉइड्स और एंटीबायोटिक्स। जी, रेमडेसिविर फरवरी 2021 में न्यू इंग्लैंड जर्नल ऑफ मेडिसिन, जो दुनिया का शायद नंबर 1 मेडिकल जर्नल है, उसमें WHO की रिसर्च छपी थी और उस ट्रायल के मुताबिक रेमडेसिविर ना तो कोविड की अमवात को कम करता है, ना वेंटिलेटर पे जाने के रिस्क को कम करता है, ना हॉस्पिटलाइजेशन के रिस्क को कम करता है। मैंने रेमडेसिविर अब तक सैकड़ों मरीजों पे इस्तेमाल कर ली होगी। हम उसको यूज करते हैं सिर्फ उस हॉस्पिटलाइज्ड पेशेंट पे जिसके सिम्टम अभी 10 दिन से कम हो और जिसकी ऑक्सीजन 94 से कम हो। लेकिन मैं इसके बारे में भी बता दूं कि रिजल्ट्स कोई बहुत ज्यादा अच्छे नहीं है, लूक वार्म से रिजल्ट्स हैं, दरमियाने से। सो मेरे ख्याल में रेमडेसिविर के पीछे भागने की कोई जरूरत नहीं है। जहां तक प्लाज्मा का ताल्लुक है, मैंने पहले ही जिक्र कर दिया, बहुत सारी स्टडीज छपी हुई हैं इसके ऊपर। प्लाज्मा शायद इसका इफेक्ट होगा, लेकिन हमें ये नहीं पता कि एग्जैक्ट एंटीबॉडी का लेवल क्या होना चाहिए और एग्जैक्ट टाइमिंग क्या है प्लाज्मा की। ये 2 सवाल चूंकि हम इनके जवाब नहीं दे सके, मेरा ख्याल है कि मेजॉरिटी मरीजों को जो प्लाज्मा मिलता है उसमें एंटीबॉडी कम होती है या काफी देर बाद मिलता है, इसलिए उसका इफेक्ट नहीं होता। सो प्लाज्मा को भी मैं तो समझता हूँ, हमने तो अपने अस्पताल में बंद कर दिया प्लाज्मा इस्तेमाल करना। मैं आपको वो बातें बता रहा हूँ कि जो अमेरिका के टॉप हॉस्पिटल्स में हो रही हैं। आगे लोगों की खुशी है, वो जो चाहे करें। स्टेरॉइड्स, वंस अगेन, ये जो लार्ज ऑक्सफोर्ड का ट्रायल आया था डेक्सामेथाजोन का, स्टेरॉइड्स का फायदा है अगर आप अगेन ऑक्सीजन 94 से कम हो, अगर आप घर में हैं और आपकी ऑक्सीजन नॉर्मल है तो आपको स्टेरॉइड का नुकसान होगा, फायदा नहीं होगा। आपको ऑक्सीजन का भी नुकसान होगा। मुझे पता है कई लोग जो बहुत अफोर्डिंग होते हैं वो कहते हैं मैं ऑक्सीजन सिलेंडर घर मंगवा लेता हूँ, मुझे अच्छा लगता है कि एक्स्ट्रा ऑक्सीजन का नुकसान होगा आपको। सो अगर आपकी ऑक्सीजन लेवल 94 से ज्यादा है तो प्लीज स्टेरॉइड इस्तेमाल मत कीजिए, ये एक डेंजरस दवाई है, इसके आपको और नुकसान हो सकते हैं। एंटीबायोटिक्स के बारे में जो तहकीक है कि 93% कोविड के मरीजों को एंटीबायोटिक की जरूरत नहीं होती, तो जो 7% को जरूरत होती है, आमतौर पे वो इतने बीमार होते हैं कि वो अस्पताल में या ICU में होते हैं, तो उस वक्त उनका स्पेशलिस्ट ये डिसाइड कर लेगा कि कब उसको एंटीबायोटिक चाहिए। लेकिन ये जो तरीका है कि जैसे कोविड डायग्नोज हुआ उसको आइवरमेक्टिन, स्टेरॉइड, एंटीबायोटिक और विटामिन C नुस्खे पर लिख के 4 चीजें घर भेज दिया, ये बिल्कुल गलत है। इसका नुकसान होगा और लोगों के पैसे भी जाया होंगे और एक बीमारी से आप दूसरी बीमारी में फंस जाएंगे। जी बिल्कुल। आखिरी सवाल अब आपसे कि ये एयरबॉर्न का क्या मतलब होता है? लेंसेट की स्टडी ये बोल रही है कि हिंदुस्तान में भी एयरबॉर्न है ये वायरस। इसका मतलब क्या कि मैं पार्क जैसे 3 दिन से मैं नहीं जा रही हूँ तो क्या मुझे नहीं जाना चाहिए? क्या हवा में ये जो कीड़े हैं, जो वायरस है, ये हवा में है? इसको किस तरह से देखना चाहिए कि हमारी हवा खराब हो गई है? बिल्कुल ऐसा मतलब एयरबॉर्न का बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि आपकी हवा आलूदा हो गई है, ऐसा नहीं है। देखिए, जब हम छींकते हैं तो कई दफा वो जर्रे जो छींक के बाद निकलते हैं और वो फिर आहिस्ता से डस्ट की तरह बैठ जाते हैं, फर्नीचर पे, कारपेट पे गिर जाते हैं। दैट इज व्हाट वी कॉल ड्रॉपलेट, और आमतौर पे ख्याल था कि ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है। एयरबॉर्न का मतलब है कि जब आप छींकते हैं तो वो जर्रे हवा में सस्पेंडेड, महलूल रहते हैं, और जब वो सस्पेंडेड रहेंगे तो इसका मतलब है कि अगर कोई 2 मिनट के बाद भी उस कमरे में आएगा तो हो सकता है कि उसको सांस लेके उसको वो इन्फेक्शन हो जाए। तो ये एक स्पेक्ट्रम है, ड्रॉपलेट टू एयरबॉर्न। मेरे ख्याल में इसका सिर्फ इतना मतलब होना चाहिए कि जब आप इंडोर जगह पे हैं, जहाँ पे किसी घर में है या किसी हॉल में है, और अगर वहाँ एक शख्स को भी कोविड है तो हो सकता है कि बहुत सारे और लोग इन्फेक्ट हो जाएं। अगर आप आउटडोर्स हैं, बीच पे हैं, पार्क पे हैं, अपनी कार पे हैं, यू आर सेफ, आपको कोई फिक्र क्या। जो नॉर्मल हवा है, एक्चुअली जो आउटडोर्स है, इज अ वेरी वेरी सेफ प्लेस। यही वजह है कि कई जगह पे लोग बाहर खेलते हैं या जब जाते हैं तो उनको कोविड नहीं होता। कोविड का बहुत ज्यादा रिस्क इंडोर्स है, और ये जो एयरबोर्न का इशू है, इट इज एप्लीकेबल लार्जली इंडोर्स। आप बाहर जाइए, बल्कि वो आपके लिए बहुत सेफ है।
یعنی میں آخر میں بالکل اپنے لیے یہ جانکاری مانگ لیتی ہوں, فائدہ اٹھا لیتی ہوں میں آپ کے یہاں بیٹھنے کا. یہ بتائیے, اگر میں ماسک پہنتی ہوں, اگر سرجیکل ماسک بھی پہنے رہتی ہوں, بڑی گیدرنگز میں نہیں جاتی ہوں, اس کے علاوہ گھر میں یہ خیال رکھتی ہوں کہ کوئی آؤٹ سائڈر اس طرح کا نہ آئے, اور اس کے علاوہ میں پارکس میں جا کے, بیچ دہلی میں ہے نہیں تو میں جا نہیں سکتی, لیکن پارکس میں جا سکتی ہوں, تو میں اپنے کو 90% سے زیادہ سیف رکھ سکتی ہوں. کیا یہ جو میرے اوپر لاگو ہوتا ہے وہ ظاہر ہے میرے درشکوں پہ بھی لاگو ہوگا؟ بالکل ٹھیک بات ہے, 100% ٹھیک بات ہے. جی میرا بہت خیال ہے بہت شاید شکریہ. آپ 95-99% سیف رہیں گے. جی بہت بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر فہیم, اور مجھ سے وعدہ کیجیے کہ میں ایک بار پھر سوالوں کا, کیونکہ یہ صرف شروعات ہے, اور ایک بار میں پھر سے سوال تیار کروں گی جیسے جیسے نئے سوال پیدا ہوتے رہیں گے, کیونکہ ظاہر ہے کہ سائنس اور ہمارا جو ایکسپیرئنس ہے اس پورے ایک طرح سے کرائسس سے لڑنے کا, میں چاہتی ہوں کہ ہم جو انٹرنیشنل ایکسپرٹس ہیں وہ ہمارے لوگوں کو بتاتے رہیں. اور آپ نے شروعات اسی بات سے کی تھی کہ جو افیکٹو کمیونیکیشن ہے اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے, صحیح جانکاری کی, اور ہماری جیسے ان سائنٹیفک سوسائٹی میں رہنے کی خاص وجہ بھی. بہت بہت شکریہ آپ کو وقت دینے کے لیے. بہت شکریہ, تھینک یو. دی وائر کے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें.